वालेकुम एवरीवन, मैं हूं बिलाल। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, मैं आज आपको एक ऐसा वाकया बयान करने जा रही हूं जिसको बयान करते हुए मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं। एक ऐसा वाकया जिसको बयान करते हुए मुझे कुछ शर्मिंदगी महसूस हो रही है। क्या हमारे मुल्क में ऐसा भी हो रहा है? क्या बयान करने का मकसद सिर्फ यही है कि आप लोगों को अवेयरनेस मिले? बच्चों का रिश्ते करते हुए बहुत सोच समझ के अपने बच्चों का रिश्ता करें। देखिए वो कैसे हैं, इंसान है या हैवान है? क्या आनों में तो नहीं आप अपने बच्चे को ब्याह रहे या अपने बच्चे को ब्याह रहे? इतना भी अफसोस किया जाए कम है। एक ऐसा वाकया जिसमें रिश्तों का तकद्दुस पामाल कर दिया गया। जो मैं आपको वाकया बयान करने जा रही हूँ, ये वाकया बाहर यूरोप का नहीं है, ये हमारे अपने मुल्क पाकिस्तान का है। एक इस्लामी मुल्क का है वाकया। जहाँ पे रिश्तों को अहमियत दी जाती है, जहाँ पे रिश्तों का तकद्दुस का ख्याल रखा जाता है, वहाँ पे ऐसे माशरे में रिश्तों का तकद्दुस पामाल हो रहा है। सुनेंगे तो आपको भी अफसोस होगा। क्या बयान करने का मकसद यही है कि आपको सिर्फ अवेयरनेस मिले। अदरवाइज मैं ऐसा वाकया कभी भी ना बयान कर सकूं कि कभी भी ना ये जो है ना ऐसा जो सिचुएशन है वो आप लोगों को बता सकूं। यहाँ तक कोशिश होती है कि आपको पॉजिटिव जो है वो न्यूज़, पॉजिटिव जो है बातें बताऊं। पर ये कि हमारा जिस माशरे में हम रह रहे हैं, हमारे इर्द गिर्द ऐसे हालात हो रहे हैं कि ऐसे वाकयात हो रहे हैं, तो आपकी अवेयरनेस के लिए आपके इल्म होना चाहिए। आप खुद भी अपने इर्द गिर्द जो है ना माहौल का जायजा लें कि हम एक इस्लामी मुल्क में रहते हैं, कोई ऐसा वाकया हमारे इर्द गिर्द तो नहीं हो रहा। बहैसियत मुसलमान ये हम सब लोगों की जिम्मेदारी है कि हम लोग जो है ना एक दूसरे को अवेयरनेस दें, एक दूसरे को दीन के मुतालिक बताएं कि हमारा दीन जो है वो रिश्तों का तकद्दुस का कितना दर्ज देता है। तो हर एक का फर्ज है कि वो दीन का जो है ना इल्म हासिल करे और दीन जो है ना वो फैलाए। जिसको नहीं पता उसको सही बात पहुंचाए, और सही बात का सुनना, सही बात का पहुंचाना हम सब की जिम्मेदारी है। अगर अपने इर्द गिर्द के माहौल पे जो है ना वो आंखें बंद ना करें, हम आखिरत में जवाबदेह होंगे अल्लाह के आगे। बात ऐसे अनहोने वाकयात हो जाते हैं जिनको बताना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। मेरी ये जिम्मेदारी है कि कोई ऐसा वाकया हो जाए वो मैं आपके सामने पेश करूँ, आपको रिपोर्ट करूँ, ताकि आपको अवेयरनेस मिले और आपको सही गलत की समझ आए। मेरी कोशिश होती है कि जो वाकया जिस तरह से भी हो उसको एज इट इज आपके सामने जो है ना वो उसी तरह बयान करूँ। आप लोगों को उसी तरह बताती हूँ कि आप लोगों को समझ आए आखिर हो क्या रहा है। क्या आपको बयान करने का एक मकसद होता है कि आप जो है इन वाकयात से कुछ ना कुछ सीखें और अपने बच्चों को जो है ना वो प्रोटेक्ट करें। इन वाकयात तो अपने बच्चों को भी अवेयरनेस दें और उनके कि आज के वाकये को आपके सामने ढके छुपे अल्फाज में जो है ना वो बयान कर सकूं। ये वाकया सुन के आप हैरान परेशान हो जाएंगे कि पाकिस्तान में भी ऐसे वाकयात होते हैं कि बदफेली में जो है ना वो मलबूस हैं माँ बाप और बच्चे। ये फैक्ट्स एंड फिगर्स के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ, सबूतों के साथ आपको बता रही हूँ। इनकी सुनी सुनाई बात है। वाकया मैंने सुना तो मुझे अपने कानों पे यकीन ना आया कि आया ये अमेरिका का वाकया है, किसी यूरोपियन कंट्रीज का वाकया है, कि किसी नॉन मुस्लिम का वाकया है। क्या ये वाकया पाकिस्तान में पेश आया है। करीब ये हमारे मुल्क पाकिस्तान का वाकया है। पाकिस्तान के सूबे पंजाब का इलाका है सियालकोट, ये उसका वाकया है। ये वाकया सुनने के बाद हर बंदा शर्मसार हो जाएगा। मैं खुद शर्मसार होता है कि इसको बयान कैसे करूं, आप लोगों को बताऊं कैसे। पर आपको बताना जरूरी है कि आपकी अवेयरनेस आपको आए कि ऐसे भी वाकयात हमारे मुल्क में पेश आ रहे हैं कि जो हम किसी गैर नॉन मुस्लिम का सुनते थे, किसी गैर कंट्री का सुनते थे, वो वाकया हमारे मुल्क में भी हो रहा है। अल्लाह ही माफ फरमाए। वाकये की तरफ आते हैं। ये वाकया सियालकोट शहर का है और यहाँ पे एक नदीम नामी शख्स रहता है जिसकी शादी हुई महविश नाम की औरत से, और इस औरत से इसके 4 बेटियां और एक बेटा पैदा हुआ। इस औरत ने कुछ अरसा इसके साथ रहने के बाद जो है ना इसको इसकी हरकतें इस आदमी नदीम की जो है ना ठीक नहीं थी, तो इसको छोड़ दिया। ना सिर्फ इसको छोड़ा बल्कि अपने बच्चे भी छोड़ के चलेगी वो औरत। उसने अपनी इज्जत बचाई क्योंकि ये हवस का मारा हुआ आदमी जो है एक शैतान नुमा आदमी है। ये शख्स जो नदीम है इसके वालिदैन नहीं है, इसके 2 भाई हैं जो अलग सेपरेट रहते हैं, इसके साथ नहीं रहते। अब आते हैं हम महविश की तरफ। महविश जो इसकी बीवी है उससे इसकी जो है ना 4 बेटियां और एक बेटा पैदा हुआ और ये हंसी खुशी जिंदगी जो है ना गुजार रहे थे। ये जो नदीम शख्स है वैसे तो इसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक है, पर ये थोड़ा सा साइको है। गलत हरकत करना, ख्वाहिश से करना और शौक से करना और इसमें पेशेमान ना होना, ख्वाहिश से गलत काम करना, ये नदीम का वतीरा है। मैं आप दिखाना शुरू कर दिया हुआ था। असल में जो मैंने अंदाजा लगाया ना, ये इसके बाय नेचर ही ऐसा गंदा आदमी है, हवस का मारा हुआ आदमी है ये नदीम, बदबख्त आदमी है ये शख्स। महविश ने बताया कि खुलेआम हमारे घर में ये चीजें होती थी कि ये शख्स जो है वो कहता था कि मेरे दोस्तों के साथ उठो बैठो खाओ पियो, इनके साथ जो है नंबर एक्सचेंज करो और इनके साथ जो अपनी दोस्ती जो है ना वो बढ़ाओ। महविश कहती है मुझे ये सब कुछ पसंद नहीं था। महविश बताती है कि ये अपने दोस्तों को लेके बेडरूम में आ जाया करता था और यानी कि वो इस तरह था कि ये चाहता था कि मैं लिविंग रिलेशन में जो है ना इसके दोस्तों के साथ आऊँ। तो मुझे तो ये बात नहीं पसंद थी कि ये ऐसा मुझे करने पे मजबूर करता था। महविश एक शरीफ औरत थी, उसने इससे जो है ना अपना पीछा छुड़ा लिया। उसको ये कहता था कि हम 2024 में रहते हैं, यहाँ पे जो है इतना जदीद दौर में आ गए हैं और तुम अभी तक इन बकियां उसी बातों में फंसी हुई हो और तुम्हारी सोच छोटी है।
اس طرح کے یعنی کہ اس کو اس کے غلیظ آدمی جو ہے نا یہ حربے استعمال کرتا تھا، اس کو کنونس کرتا تھا کہ یہ جو ہے نا عورت مہوش جو ہے وہ اس کی باتوں میں آئی، اور یعنی کہ وہ گناہ کو گناہ نہیں سمجھتا تھا. ایسا بدبخت آدمی تھا وہ. جب اس کی حد سے زیادہ تجاوز کر گئی یہ حرکتیں تو مہوش جو ہے نا اس کی حرکتوں سے تنگ آ گئی، اور تنگ آ کے مہوش نے جو نا اس سے خلا لے لی. اکثر اب واقعات میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب خلا ہوتی ہے تو اکثر لڑکیاں جو ہوتی ہیں نا وہ کہتی ہیں کہ بچے وہ خود ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہم رکھیں گی، ہم پالیں گی. پر اس کیس میں ایسا ہوا کہ مہوش نے نہ کہہ دیا کہ میں نے بچوں کو نہیں رکھنا، میں نے بچوں کو اپنے ساتھ نہیں رکھنا، بچوں کو یہی رکھے اور یہی پالے. مہوش اس کو چھوڑ کے خلا لے کے اپنے ماں باپ کے پاس چلے گئے. یعنی کہ یہ کہا جائے کہ مہوش نے اپنی عزت بچائی اس بدبخت آدمی سے. بچے اب رہ رہے تھے ندیم کے ساتھ. ندیم کی جو بڑی بیٹی ہے جس کا نام رباب ہے، رباب کی عمر جب 16 سال ہوئی تو ندیم نے اس کی شادی کر دی. ندیم کے دماغ دل جوش ہے. ندیم نے چھوٹی عمر میں 16 سال کی عمر میں اپنی بیٹی کی شادی کر دی، اپنی بیٹی رباب کی شادی کر دی دل جوش کے ساتھ، کیونکہ اس نے اس کی چھوٹی عمر میں اس لیے بیاہ دیا کہ وہ اپنی غلیظ حرکتیں جو ہے نا اس کو کرنا. اب رہ رہے تھے ندیم کے ساتھ. ندیم کی جو بڑی بیٹی ہے جس کا نام رباب ہے، رباب کی عمر جب 16 سال ہوئی تو ندیم نے اس کی شادی کر دی. ندیم کے دماغ کا نام دل جوش ہے. ندیم نے چھوٹی عمر میں 16 سال کی عمر میں اپنی بیٹی کی شادی کر دی، اپنی بیٹی رباب کی شادی کر دی دل جوش کے ساتھ. آپ کی شادی کرنے کے بعد ندیم نے خود بھی شادی کر لی. ندیم نے شادی کی نسیم کے ساتھ. اس عورت نسیم کی بھی یہ جو ہے نا چوتھی شادی تھی، اور درج ہوتی ہے تھانہ رنگ پورہ سیالکوٹ میں. اس FIR کا متن ایسے ہے کہ 7 جون کو جو دل جوش ہے وہ گیا ندیم کے گھر کچھ سامان پہنچانے. دل جوش نے کہا کہ مجھے رباب نے بھیجا تھا اپنے سسر کے گھر کچھ سامان پہنچانے کے لیے. پر جو FIR میں یعنی کہ درج ہے اس میں اس کے مطابق یعنی کہ میں آپ کو بیان نہیں کر پا رہی کہ اس نے کچھ ایسا دیکھا کہ جو اس نے اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ اس کو اپنی آنکھوں پہ یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے. دل جوش نے پولیس والوں کو کہا کہ مجھے آپ یہ جو بات ہے نا مجھ سے بتائی نہیں جا رہی، پر میں نے آپ کو یہ بتانی ہے کہ میرا جو سسر ہے وہ اپنے بیٹے کے ساتھ زنا کر رہا تھا، بدفعلی کر رہا تھا. دل جوش نے پولیس کو بتایا کہ جو ہے ندیم وہ بدفعلی کر رہا تھا اپنے 10 سال کے بیٹے کے ساتھ، اور جو نسیم ہے وہ ان کی ویڈیو بنا رہی تھی. دل جوش پولیس کو کہتا ہے کہ میں فوراً وہاں سے بھاگ کے آپ کے پاس آیا اور میں نے یہ جو FIR ہے نا درج کروائی. دل جوش نے جب FIR درج کروائی، نسیم جو ہے نا وہ بڑی شاطر عورت تھی، جو اس کو بھنک لگی کہیں سے تو وہ وہاں سے جو ہے نا بھاگ گئی. پولیس نے اپنی کارروائی کی اور وہ گھر گئی ندیم کے، اور وہاں پہ ندیم کا چھوٹا بیٹا علی بیٹھا ہوا تھا، خود ندیم موجود تھا اور اس کی بیٹیاں موجود تھیں. پولیس نے ان سب کو اریسٹ کر لیا. اریسٹ کرنے کے بعد جب انویسٹیگیشن کا آغاز ہوا، جب انویسٹیگیشن شروع ہوئی تو اس بدبخت آدمی نے پولیس کو بتایا، ندیم نے، کہ مجھے یہ عادت ہے اور میں اس کے بغیر رہ نہیں سکتا. پولیس والے جو ہے نا وہ بڑے سکتے میں آ گئے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. کہ وہ کہتا ہے کہ ندیم جو ہے وہ بدبخت انسان کہتا ہے کہ مجھے یہ شوق ہے، میری یہ عادت ہے اور میں اس کے بغیر جو ہونا رہ نہیں سکتا، مجھے چین نہیں آتا جب تک میں یہ بدفعلی نہ کر لوں، اللہ معاف کرے. اور پولیس نے جب اس کا موبائل لیا اور اس کو چیک کیا تو اس میں سے ہزاروں ویڈیو ایسی نکلی جس میں اللہ معاف کرے کہ جو وہ اپنے بیٹے کو یعنی کہ مجبور کر رہا تھا کہ وہ اس کی بیوی کے ساتھ، جو اس کی سوتیلی ماں ہے، اس کے ساتھ زنا کرے، اور اس کی ویڈیوز بنا رہا تھا. یعنی کہ یہ جو عمل اللہ تعالیٰ معاف کرے یہ لوگ کر رہے تھے، یہ بدفعلی کا عمل، اس کی ویڈیو جو ہے وہ نسیم بھی بنایا کرتی تھی اور ندیم بھی. انویسٹیگیشن کے دوران جب پولیس نے ندیم کا موبائل چیک کیا تو اس میں سے بے شمار ایسی ویڈیو نکلی جس میں بیٹا ماں کے ساتھ، باپ ماں کے ساتھ، اور باپ جو ہے وہ بیٹے کے ساتھ بدفعلی کر رہے ہیں. اور جو ہے نا ایسی ہزاروں ویڈیوز جو ہے نا اس موبائل سے نکلی جس میں رشتوں کا تقدس پامال ہو رہا تھا. حلال حرام کی تمیز جس میں ختم ہو گئی، رشتوں کا تقدس ختم ہو گیا. اسی انویسٹیگیشن کے دوران جو ندیم ہے بدبخت انسان، اس نے پولیس کو بتایا کہ نسیم کے ساتھ جو ہے نا میری چوتھی، یعنی کہ نسیم کی جو ہے نا وہ چوتھی شادی ہے میرے ساتھ. پولیس نے بچے سے انویسٹیگیشن کی اور اس سے پوچھا کہ بیٹے کہ آپ کی عمر اتنی چھوٹی ہے اور آپ اتنے غلط کاموں میں یعنی کہ اس طرح کے غلیظ کاموں میں پڑ گئے ہو. تو اس سے بچے نے ایسا انکشاف کیا کہ آپ کے سن کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. بچے نے کہا کہ جو بدبخت انسان اس کا باپ ہے اس نے مجھے یعنی کہ ڈراتا تھا، کہتا تھا کہ اگر تمہیں یہ عمل نہ کیا تو میں تمہیں مار دوں گا، اور میں ڈر اور خوف کی وجہ سے جو ہے نا ایسا عمل کر رہا تھا. لیکن ایک معصوم بچہ ہے، اس کے ساتھ یعنی کہ ایسا بدفعلی کا عمل ہو رہا ہے. پولیس نے اسے پوچھا کہ بیٹے تم تو اتنے چھوٹے ہو اور تم نے ایسا کیوں کیا؟ تو اس نے جو بتایا کہ مجھے باپ نے کہا تھا کہ اگر تم نے یہ کام نہ کیا تو میں تمہیں قتل کر دوں گا. بچے نے پولیس کو بتایا کہ باپ جو ہے نا جب مجھے کہتا تھا تو میں ڈر جاتا تھا، اور اسے دوران تفتیش اور مزید انکشافات کیے کہ اگر جب میں نہیں کرتا تھا ایسا بدفعلی کا عمل تو میرا باپ جو ہے نا وہ مجھے مارتا تھا جانوروں کی طرح. میری زبان ساتھ نہیں دے رہی، میں آپ کو کیا بتاؤں، کیا بولوں، کیا بیان کروں کہ یہ پاکستان ہے. یہاں پہ لوگ جو ہے ایک سپاری دے کے 2 مہینے کے بعد واپس باہر آ جاتے ہیں بندہ قتل کروا کے. یہ پاکستان ہے. یہاں پہ اگر مدعی فیملی جو ہے وہ کمزور ہو تو یہاں پہ پیسے دے کے مدعی فیملی کا جو ہے نا وہ منہ بند کروا دیا جاتا ہے اور کیس ختم کروا دیا جاتا ہے.
اس باہر سویلائزڈ کنٹریز میں جو ہے اگر آپ کو کوئی جرم کریں تو آپ کو اس کو سزا ملتی ہے، اس کو پنشمنٹ ملتی ہے، آپ کو جرمانہ بھرنا پڑتا ہے. پر یہاں ہمارے ملک پاکستان میں اس کے برعکس ہے. یہاں پہ چوری کرو، زنا کرو، ڈکیتی کرو، کوئی بھی جرم کر لو، آپ پیسہ لگاؤ اور لوگوں کا منہ بند کر دو. خدا کا واسطہ ہے کہ آپ جو ہے نا اپنی آنکھیں کھولیں اور اپنے ارد گرد کا ماحول دیکھیں. آپ دیکھیں آپ کے ارد گرد ماحول میں کیا ہو رہا ہے. کوئی ایسی برائی تو نہیں ہو رہی آپ کے ارد گرد ماحول میں، کیونکہ برائی کو دیکھ کر بھی برائی یعنی کہ آپ چپ رہنا وہ بھی ایک بہت بڑا گناہ ہے. اس میں جو ہے نا آپ برابر کے شریک ہیں. تو خدا کا واسطہ ہے ایسا کوئی غلط کام آپ کے ارد گرد ہو رہا ہو تو اس کے خلاف اپنی آواز بلند کریں. آپ یہاں کسی کو جواب دینی ہے پر آپ آخرت میں اللہ کو جواب دیں. تو خدا را ایسا کوئی جرم ہو رہا ہو تو اس کو روکیں. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. چلتے ہیں. اللہ حافظ. فی امان اللہ.